बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आप देख रहे हैं विजन टीवी प्रोग्राम दी डिफेंडर के साथ, मैं हूँ शहरोज सनाउल्ला। नाज़रीन, शाम से इंतहाई खौफनाक मनाज़र सामने आ रहे हैं। शहादतों की तादाद 4,65,000 से ज़ायद हो चुकी है और लाखों अफराद इमदाद के मुंतज़िर हैं। आखिर कब और कौन शाम में अमन की शाम लाएगा? इस जंग की शुरुआत कब और क्यों हुई? क्या वजूहात हैं? क्या ग्राउंड रियलिटीज़ हैं? इसी बारे में आज तफसीली बात करेंगे। हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है जनाब ब्रिगेडियर रिटायर सैयद नज़ीर साहब ने। आप दिफाई तज़िया कार हैं सर, वेलकम टू द शो। ब्रिगेडियर साहब, सबसे पहले तो मैं चाहूँगा, जो जंग शाम में चल रही है, बहुत ज़्यादा हाईलाइट किया जा रहा है, इसका बैकग्राउंड क्या है, कब शुरुआत हुई और असल में ग्राउंड रियलिटीज़ क्या हैं? जी बहुत शुक्रिया। ये एक ऐसा मौजू है जो कि एक तरफ पर अंदोहनाक भी है क्योंकि बहुत ज़्यादा इंसानी जाने ज़ाया हो रही, और दूसरी तरफ इतना कम्प्लेक्स है कि आम आदमी को ये समझ नहीं आता कि क्या हो रहा है। तो मैं चाहूँगा कि सबसे पहले हम शाम के जोग्राफे को, ताकि लोगों को समझ में आ जाए कि उसके ममालिक कौन से हैं और शाम का महल वकू क्या है, उसके लोग कैसे हैं, वहाँ पर जो डेमोग्राफिक कम्प्लेक्शन है वो क्या है, किसकी हुकूमत है। तो सबसे पहले तो शाम ये है कि मिडिल ईस्ट का हिस्सा है और उसमें उसके नॉर्थ पर तुर्की और उसके ईस्ट में इराक है और फिर साउथ में उसका जॉर्डन उर्दन और फिर मगरिब में उसका आ जाता है रेड सी आ जाता है और साथ साथ फिर बक्का वैली लेबनान आ जाता है और फिर इसराइल के साथ इनका बॉर्डर है। तो ये तो शाम का महल वकू हुआ। जहाँ तक शाम के लोगों का ताल्लुक़ है तो उसकी आबादी तकरीबन 24 मिलियन के लगभग है, 2 करोड़ 40 लाख के लगभग, और उसमें 12% जो है वो अलवाइट शियाज़ हैं, अलवी शिया, और उसके तकरीबन 75-76% जो है वो सुनी है और बाकी दूसरे कुछ माइनॉरिटीज़ हैं। जहाँ तक हुकूमत का ताल्लुक़ है तो हुकूमत बशार अल असद की है जो कि प्रेसिडेंट है, और बशार अल असद का फादर जो था, बाप जो था, वो हाफिज अल असद, उसने तकरीबन 30 साल हुकूमत की और बशार अल असद उसका बेटा फिर हुक्मरान हो गए। जहाँ तक उनके अंदर मईशत की बात है तो मईशत काफ़ी कमज़ोर है, उनके तेल ज़्यादा नहीं है, उनके लोग तकरीबन बाकी गल्फ ममालिक में जाते हैं या यूरोप में जाते हैं, वहाँ पर नौकरी मजदूरी वगैरह करते हैं। मुल्क बड़ा है, आबादी भी है, लेकिन वो डेवलपमेंट नहीं है। तीसरी बात ये है कि इसराइल के साथ इनके जंगें भी हो चुकी हैं, लेकिन जहाँ तक तर्जी हुकूमत की बात है तो तर्जी हुकूमत एक किस्म के आमिराना है और उस आमिराना में वो हुकूमत का हर चीज़ पर कंट्रोल है, इंटेलिजेंस एजेंसीज का और हुकूमत, फिर हुकूमत के जो बड़े बड़े ओहदे हैं, ख्वा वो फ़ौज के हों, ख्वा वो एडमिनिस्ट्रेशन के हों, ख्वा वो पॉलिटिकल हो, ख्वा वो किसी भी शोबे से ताल्लुक़ रखते हों, तो इस पर ये 12% जो अलवी, जो बशार अल असद का कबीला या सेक्ट है, वो उस पर काबिज़ है। और उसकी वजह ये है कि उनकी फ़ौज भी जो है उसमें भी जो बड़े जर्नेल या बड़े कमांडर्स जो है या जो मतलब मैटर करते हैं, उसमें तो फैज़ल असद का या भाई है जो कि उसका होता है इंपीरियल गार्ड्स का या रिवॉल्यूशनरी गार्ड्स का या उसके अलावा जो वो कोर इलीट कोर होता है, इसके अलावा बाकी जो उसके रिश्तेदार हैं वो भी मतलब ऐसे ऐसे ओहदों पर, अगर सुन्नी है तो वो नीचे रैंक के लोग उसमें मौजूद है, सुनियों की उसमें प्रेजेंटेशन बहुत है क्योंकि सुनी आबादी ज़्यादा है। तीसरी बात यह कि सीरिया के लोग जो है वो वहाँ पर कंस्क्रिप्शन है, हर कोई फौजी तरबियत हासिल करता है, तो उस लिहाज से हर कोई फौजी भी है। लेकिन जहाँ तक ये डिस्पेरिटी की बात है ये वहाँ पर एग्जिस्ट करता है। अब इसकी शुरुआत कहाँ से हुई, ये बड़ा इंटरेस्टिंग वो है कि अरब स्प्रिंग जब जनवरी 2011 में शुरू हुआ तो इसका इब्तिदा ट्यूनिशिया से हुआ, और ट्यूनिशिया में क्या हुआ कि एक बाबा जीजी एक फ्रूट ठेले वाला था
اور وہ ٹھیلے والے کے ظاہر ہے کہ ماں باپ کو اور اپنے بچوں کو سپورٹ کرتا تھا, اس نے اپنا ٹھیلا لگایا تو پولیس والے آئے, اس کا ٹھیلا الٹ دیا اور اس کو کہا کہ تمہارے پاس لائسنس نہیں ہے. تو اس نے جا کر گورنمنٹ بلڈنگ کے سامنے خودسوزی کر لی, اور جب خودسوزی کر لی تو اس کے بعد ایک اس کے سمپتی میں لوگ گھٹ گئے اور یہاں تک کہ حکمرانوں کو فارغ کر دیا. اس کے بعد لیبیا میں, اس کے بعد ایجپٹ میں, اس کے بعد تو یہ ہوائیں چل رہی تھیں کہ مارچ میں 2011 کے مارچ میں ایک لڑکا تھا معاویہ, اس کا 13-14 سال کا عمر کا بچہ تھا, اسکول میں پڑھ رہا تھا. تو یہ حواس جس کو عرب اسپرنگ کہتے ہیں, عرب بہار جو آئی, تو عرب بہار سے وہ متاثر ہو کر وہاں پر اسکول میں اس نے چاکنگ کی, ایک سلوگن لکھا, اور اس سلوگن ہے کہ یہ حکومت نہیں چلے گی, یہ نظام مزید نہیں چلنے دیں گے. اور یہ اس کا لکھنا تھا کہ اس کے بعد رات کو ان کو افضل اسد کے مطلب ہے کہ جو وہ فوج تھی یا پولیس تھا, انہوں نے بچوں کو اٹھا لیا. جب اٹھا لیا تو نیکسٹ ڈے ان مظاہرے شروع ہوئے, پہلے چھوٹے لیول کے تھے اور رفتہ رفتہ یہ مظاہرے بڑھتے گئے, یہاں تک کہ مظاہرے کی جو تقریباً 15 مارچ, یہ 15 مارچ کو اس کے 7 سال ہو جائیں گے, اور 15 مارچ کو یہ شروع ہوئے تھے, اور تقریباً جولائی میں خط یہ ہو گئی کہ تقریباً 5 لاکھ کے لوگ مظاہرے میں شامل ہوتے تھے, لیکن الوی حکومت نے پھر اس کو, بشار الاسد کی حکومت نے ان کو زبردستی اور فوج کے ذریعے اور ہیلی کاپٹروں کے ذریعے ان کو رون ڈالنے کے, ان کو قتل کرنے کے, اور ان کو یعنی خون کا خون بہایا. تو جب یہ خون بہتا گیا اتنا ہی یہ پھیلتا گیا, اور تقریباً 7-8 یہاں تک کہ دمسکن, اس کی ابتدا درہ ایک شہر تھا جو کہ اس کے مضافات میں تھا دمشق کے, وہاں سے شروع ہوا تھا. تو وہ تو پورا کا پورا اٹھ گیا, اس کے بعد برقع اور باقی شہر بھی اس طرح اٹھنے لگے اور وہ مظاہرے شروع ہو گئے. تو یہ مطلب ہے کہ وہ ایک آزادی چاہتے تھے, ایک قسم کے نظام کو بدلنا چاہتے تھے, ایک قسم کے ڈکٹیٹرشپ کو ختم کرنا چاہتے تھے, اپنے لیے روزگار کے مواقع اور یہ جو منارٹی کی حکومت تھی اس کے خلاف. تو یہ اس کے مطلب ہے کہ ابتدائی گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں, گراؤنڈ ریئلٹی سب. ابھی جیسے آپ نے ذکر کیا کہ یہ حکومت کو گرانا بیسکلی اس سے سٹارٹ ہوا اور وہ اس بچے نے شروعات کی, تو ابھی جو اس سے اس کے ارد گرد کے جو ممالک ہیں ان کا کیا انٹرسٹ ہے, امریکہ کا, رشیا کا, ان کی کیا انوالومنٹ ہے؟ میں چاہوں گا کہ وہ بھی آپ اس پہ بھی اپنے دیکھ لو. جب یہ سلسلہ شروع ہوا تو ظاہر ہے کہ ہر ملک کے دوست بھی ہوتے ہیں اور دشمن بھی ہوتے ہیں, اور وہ موقع کی تلاش میں ہوتے ہیں. تو جب یہ مظاہرے بڑھنے لگے تو ان کو امریکہ نے ماڈریٹ ریبلز کا نام دے دیا کہ معتدل باغی کہلانے لگے, جبکہ بشار الاسد کی حکومت ان کو کچلنے پر تل گیا, اور یہاں تک کچلنے پر تل گیا کہ انہوں نے ہیلی کاپٹرز, ایئر اور اس کے علاوہ کنٹینر بمز استعمال کرنے شروع کہ زیادہ سے زیادہ آبادی کو نقصان پہنچے. پھر مسئلہ ودر یہ تھا کہ سارے لوگ جتنے بھی ٹین ایجرز تھے, 18 سال سے اوپر کے جتنے بھی لوگ تھے, وہ سارے فوجی ٹریننگ تو انہوں نے حاصل کیا تھا, تو اس لیے فوج میں بھی بغاوت ہو گئی کیونکہ میجارٹی تو سنیوں کی تھی. تو وہ سنیوں نے ہتھیار اٹھا لیے, جب وہ ہتھیار اٹھا لیے اس کے ساتھ لوگ بھی مل گئے تو ایک ہوا جو ہے وہ اڑنے لگی, اور وہ بشارت کے حکومت کے یعنی تختہ یا اس کا بساط الٹنے لگی. تو اتنے میں باہر سے ایڈ آنا شروع ہو گیا, اس کو سعودی عرب نے بھی سپورٹ کرنا, اس کو آرمز دینا, وہاں پر بندوں کو اپنے بھیجنا, اس کے علاوہ قطر نے بھی کیا, اس کے علاوہ گلف سٹیٹ نے بھی کیا, اس کے علاوہ امریکہ سے بھی ان کو امداد آنے لگا, اپنا حصہ اس میں. لیکن بشار الاسد کے مدد کے لیے فٹافٹ لبنان سے جو شیعہ ملیشا ہے, یہ حزب اللہ, وہ بکا ویلی سے پہنچ گئے. تو ایک قسم کی پولرائزیشن شروع ہو گئی, سنی ورسز شیعہ کا سلسلہ شروع ہو گیا, اور اس پولرائزیشن میں پھر ظاہر ہے کہ غلط ممالک ایک طرف پر تھے, دوسری طرف پر ایران نے اپنا ہاتھ ڈالنا شروع کیا, بشار الاسد کے مدد کے لیے پہنچے, اور وہ عراق میں وہاں پر بھی شیعہ حکومت تھی, اس کو بھی استعمال کرنا شروع کیا, اور اس کے علاوہ ایک فاطمیون بریگیڈ بنایا گیا جو کہ افغانستان کے لوگ بھرتی کیے گئے, اور $600 ان کو مہینہ کے دیتے تھے ایران والے, اور اس کو بیچ دیتے. اس طرح پاکستان سے لوگوں کو نردرن ایریا سے, گلگل بلتستان سے اور کرم ایجنسی اور باقی سے بھرتی کیے گئے, زیارات کے اس میں گارب میں ان کو بھیجنے لگے, اور خود ایران سے بھی
جو ملیشیاز تھے جس میں یہ دو ملیشیا کی بات کی اور ان کا ایک جرنیل تھا جس کا نام تھا قاسم, وہ کافی نظر آنے لگا کہ وہ ایک ایلیٹ فورس کو وہاں پر لیڈ کرنے لگا. تو یہ تو مطلب ہے کہ ایک پولرائزیشن شیعہ سنی کا حکومتوں کے لیول پر ایک سلسلہ شروع ہو گیا. تو ایک طرف حافظ الاسد کی حکومت کو سپورٹ کرنے والے اور دوسرے طرف اس کو گرانے والے, یہ تو قریب ممالک کا تعلق ہے. اب سر رشیا کا یہاں پہ کیا انٹرسٹ ہے؟ میں چاہوں گا کہ اس کو بھی اگر آپ ذرا ہائی لائٹ کریں کہ رشیا کس حد تک انوالو ہے اور وہ اس کی کیا انٹرسٹ ہے اس میں. اچھا, اس کا ایک بیک گراؤنڈ بڑا انٹرسٹنگ یہ ہے کہ جب یہاں پر جون 2014 میں داعش تقریباً 47 ملکوں سے مختلف نوجوان اکٹھے ہو گئے, 14-16 ہزار کے لگ بھگ, اور انہوں نے یہاں پر کنسنٹریٹ ہو کر عراق اور سیریا اس کے کنفلوئنس پر, اس کے بارڈر پر, اور انہوں نے خلافت موومنٹ شروع کر دی اور ابو بکر البغدادی اس کا لیڈر بنا. اور ابو بکر البغدادی اور اس کے ساتھی وہ پہلے امریکہ کے جیلوں میں تھے اور وہ لوگ تھے جو کہ سنی تھے, لیکن وہاں پر ان کو اتنا دبایا گیا تھا کیونکہ فلوجہ اور یہ جہاں پر بمباریاں اور اتنے وہ ہوئے تھے, تو وہ بھی ٹرینڈ لوگ تھے. تو یہ داعش جو تھا وہ امریکہ کے ایما پر اتنے یورپین ممالک سے 47 ممالک سے اکٹھے ہو کر اس میں لوکل بھی مل گئے اور انہوں نے ایک ایسے زمین پر قبضہ کر لیا جو کہ بہت بڑا تھا, اس میں موصل اور بڑے بڑے شہر شامل تھے اور اس میں کچھ حصہ سیریا کا تھا, شام کا تھا, کچھ حصہ عراق کا تھا, اور وہ بڑھتے گئے یہاں تک کہ انہوں نے تیل بیچنا شروع کیا اور وہ بڑھتے گئے یہاں تک کہ جو پہلے القاعدہ تھی, القاعدہ تو 2011 میں ختم ہو چکی تھی, اس کے بدلے پر النصرہ فرنٹ وہاں پر آیا تھا. تو النصرہ فرنٹ, پھر داعش اور پھر یہ. تو امریکہ تو بظاہر پھر ستمبر 2014 میں داخل ہو گیا اور اس نے کولیشن 60 ممالک کی بنا دی, ان پر بمباری شروع کر دی, لیکن وہ بمباری نہیں ہوتی تھی, وہ ایکچولی داعش کو ہتھیار دیتے تھے اور لوگوں کو دکھانے کے لیے یہ سلسلہ ولسلہ کرتے تھے. بہرحال اس کے خلاف تو پھر ایران بھی لڑنے لگا, عراق بھی لڑنے لگا, اور ترکی بھی لڑنے لگا, اس کے علاوہ سعودی عرب نے بھی اور فرانس اور برطانیہ وغیرہ یہ سارے لوگ اس میں شامل ہو گئے, اسرائیل نے بھی ان پر بمباریاں شروع کر دی. تو ایک قسم کا انٹرنیشنل کیاس کنفیوژن, اور یہ انٹرنیشنل کیاس کنفیوژن جو تھا یہ اس لیے ہوا کہ 2006 میں کنڈل ایگزرائس نے اسرائیلی تھنک ٹینک کے ساتھ ایک تھیری بنائی تھی اور اس کا نام تھا کریٹیو ڈسٹرکشن یا کریٹیو کیاس 2006 والی. تو یہ کریٹیو کیاس اور ڈسٹرکشن والی تھیری کو امپلیمنٹ کیا گیا عراق میں اور سیریا میں تاکہ موجودہ نژاد کو الٹ دے اور ایک ایسا افراتفری پیدا کر دے تاکہ اس میں دشمن اور دوست کا کوئی پتہ نہ چلے. یہ بھی سننے کو ملتا ہے کہ سیریا میں سنی کمیونٹی کو زیادہ ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, حقیقت کیا ہے؟ جی حقیقت تو جس طرح میں نے آپ کو بتا دیا کہ انفارچونیٹلی اس جنگ کا لقمہ اجل زیادہ سے زیادہ سویلین ہے, اور وہ سویلین کیوں ہے؟ اس لیے کہ زیادہ آبادی جو ہے وہ سنیوں کی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اس کے لیے جو انٹرنیشنل فورسز جو ہے جو استعمال کرتے ہیں وہ بھی بمبنگ کرتے ہیں, اور دوسری بات اس سے کولیٹرل ڈیمیج ہوتا ہے. دوسرا بشار الاسد کی جو حکومت ہے وہ کنٹینرز بمز استعمال کرتے ہیں, یعنی کنٹینروں کو بارود سے بھر کر ان کو آبادی پر پھینکا جاتا ہے, تو اس سے مطلب ہے کہ بہت زیادہ بربادی ہو جاتی ہے, بلڈنگز کولیپس کر جاتے ہیں جس طرح زلزلے میں بچے, اور یہاں تک یہ سب سے المیہ جو سب سے خطرناک بات ہے کہ جتنے بھی ریفیوجی بنے, جتنے بھی مرے, جتنے بھی زخمی ہوئے, جتنے بھی ڈسپلیس ہوئے, جتنے بھی مطلب ہے کہ لوگ برباد ہوئے, اس میں سے 4 لوگوں میں سے ایک مرد ہے, ایک عورت ہے اور 2 بچے ہیں, اس تناسب سے. اور ابھی تک جو فگرز ہیں وہ تقریباً کہتے تو ہیں کہ 4,65,000 مرے ہوئے ہیں, یعنی لوگ مر گئے ہیں, ہلاک ہو چکے ہیں, لیکن اس کے علاوہ اس کی تعداد کوئی 5 لاکھ سے بھی زیادہ ہے, جبکہ
ایک ملین کے لگ بھگ اس میں جو ہے وہ زخمی ہے، اور اس کے علاوہ تقریباً 65 لاکھ لوگ ریفیوجیز ہیں، جس میں سے سب سے زیادہ ریفیوجیز ترکی میں ہیں، اس کے علاوہ اردن میں، اس کے علاوہ سعودی عرب میں، یورپ میں، مختلف ممالک میں وہ چلے گئے ہیں. اس کے علاوہ جو مسنگ پرسن ہے، وہ مسنگ پرسن بھی تقریباً آدھا ملین کے لیے 4 سے 5 لاکھ لوگ، جن کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے کہ وہ کہاں پر ہے. تو آپ خود سوچ لیں، یہ سب ملا کر اس آبادی میں جو کہ 24 ملین کی آبادی میں سے تقریباً 15 سے 16 ملین لوگ ڈائریکٹلی افیکٹڈ ہے، جو آئی ڈی پیز ہیں، جو مطلب انٹرنلی ڈسپلیس پرسنز ہیں، ان کی تعداد بھی تقریباً 4.5 ملین بنتا ہے. اوکے برگیل صاحب، مجھے بریک پہ جانا ہے، بریک سے واپس آئیں گے. تو ریئل پکچر کیا ہے جو سوشل میڈیا پہ دکھایا جاتا ہے، اسی کے ساتھ ساتھ رشیا کا انٹرسٹ جس پہ بھی بات ہونا باقی ہے، اور پھر حل کیا نظر آتا ہے، اس پہ بات کریں گے. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا، ٹیک اے بریک. ناظرین ایک بار پھر سے پروگرام میں خوش آمدید. برگیڈ صاحب، جو جیسا کہ میں نے ذکر کیا تھا بریک پہ جانے سے پہلے، کہ رشیا کے انٹرسٹ کی بات کی اگر ہم کریں، اور اسی کے ساتھ ساتھ ترکی کے اگر انٹرسٹ کی بات کریں، تو ان کا کس حد تک انٹرسٹ ہے، اور انٹرسٹ کیا نظر آتا ہے آپ کو؟ یہ بڑا اہم سوال ہے. جہاں تک حافظ الاسد کے یا اس کے بیٹے بشار الاسد کی حکومت کا تعلق ہے یا سیریا کا، تو یہ کولڈ وار میں بھی رشین کیمپ میں تھا، اور ان کو ہتھیار دیتا تھا رشیا، اور رشیا کی اس کو ٹریننگ دیتا تھا، اور رشیا ان کو پولیٹیکل سپورٹ بھی اور یو این میں بھی ان کو سپورٹ کرتا تھا. تو رشیا نے وہاں پر دو بیسز، ایک ان کا نیول بیس ہے جو کہ ترتوس میں ہے، اور دوسرا ان کا ایک فوجی اڈہ ہے جو کہ لتاکیا میں ہے. دو ظاہر ہے کہ وہاں پر ان کا ایک قسم کا اسٹریٹیجک ڈیفینس مورچہ وہاں پر موجود ہے، اور وہ ریڈ سی کو جو ہے اس کو استعمال کرتے ہیں. تو ظاہر ہے کہ اس علاقے میں ان کا پریزنس جو ہے، نیول پریزنس اور اس کے علاوہ فوجی پریزنس، یہ ایک بہت بڑی ایڈوانٹیج ہے مڈل ایسٹ میں جو کہ رشیا کو حاصل ہے. دوسری طرف پر آپ نے دیکھا ہوگا کہ امریکہ اور رشیا کے درمیان بھی تعلقات کافی حد تک انہیں مقابلے کے دوبارہ آنے لگے. ایک طرف پر پوٹن صاحب ہیں، دوسری طرف پر ٹرمپ صاحب ہیں. تو ٹرمپ نے تو وہ کولیشن بنا لی ہے جو کہ ان کے خلاف حملے کر رہے ہیں، لیکن روس یہ سمجھتا تھا کہ یہ داعش کو اور یہ جو ماڈریٹ ریبلز ہیں ان کو فائدہ دے رہے ہیں. تو روس نے انٹروین کیا 2015 میں، اور انہوں نے جو ماڈریٹ ریبلز ہیں ان کے خلاف بھی، جو کہ سنی تھے، ان کے خلاف بھی حملے شروع کیے، اور اس کے علاوہ داعش کے خلاف بھی انہوں نے بھرپور حملے شروع کیے، جس کی وجہ سے داعش کافی یعنی پسپا ہونے لگی اور ان کا شرنک ہونے لگی. اسی طریقے سے یہ جو سنیس تھے یا یہ جو باقی لڑ رہے تھے، نصرہ فرنٹ تھا، ان کو بھی کافی نقصان پہنچا. اور روس جو ہے وہ ایک بیلنس رکھنا چاہتا ہے اسرائیل کے خلاف، تاکہ یہاں پر بشار الاسد کی حکومت قائم رہے اور یہاں پر ان کے فوجی اڈے رہیں، تو ان کا اسٹریٹیجک انٹرسٹ یہاں پر قائم رہے گا. ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات یہ، جہاں تک ترکی کا تعلق ہے، تو ترکی بیسیکلی ان کا انٹرسٹ جو ہے وہ، ایک تو ان کے ساتھ بارڈر ملتا ہے، دوسرا تقریباً 14 ملین کے لگ بھگ، سوری 4 ملین کے لگ بھگ ریفیوجی جو ہے وہ وہاں پر جا چکے ہیں ترکی میں. اس کے علاوہ جو پی کے کے ہے، جو کردستان آزادی کے موومنٹ والی پارٹی ہے، وہ تقریباً 25-30 سال سے ترکی کے خلاف، انہیں مطلب ہے کہ فوجی طور پر بھی، پولیٹیکلی بھی اور ادروائز بھی،
تو وہ ایک آزاد کردستان چاہتے ہیں, اور کرد جو ہے وہ مشرقی ترکی میں ہے, پھر وہ جو یہ سرحد ہے ان کے ساتھ اس میں بھی موجود ہیں, اس کے علاوہ مغربی عراق میں بھی موجود ہیں, اسی طریقے مغربی ایران میں بھی موجود ہیں, اور کچھ جو ہے وہ لبنان میں اور سیریا کے مغرب میں بھی موجود ہے. اور یہ صلاح الدین ایوبی جو ہے وہ ایک کرد تھا, تو بڑے جنگجو قسم کے لوگ ہیں, لیکن ان کو کوئی پولیٹیکل مطلب سے نہیں, ان کی آبادی تقریباً کوئی 32 سے 33 ملین کے لگ بھگ ہے, اور مطلب باقی ممالک سے زیادہ ہے, لیکن وہ بکھرے ہوئے ہیں اور ان کے کوئی پولیٹیکل فورس نہیں ہے. تو ریسنٹلی جو عراق کی تین مطلب کے فورسز ہیں, عراق میں ایک سنی فورس, ایک شیعہ فورس اور ایک کرد فورس ہے, اور کرد نے ابھی ریسنٹلی ایک ریفرنڈم ہوا تھا جنہوں نے کہا تھا کہ آزاد کردستان ہمیں چاہیے. تو اسی طرح ترکی کو یہ خطرہ ہے کہ آزاد کردستان جو ہوگا تو اس میں ترکی کا سب سے زیادہ نقصان ہوگا. دوسری بات یہ ہے کہ جو کرد ہیں وہ داعش کے خلاف لڑ رہے ہیں, تو داعش کے خلاف لڑ رہے ہیں مطلب ہے کہ حافظ الاسد کے ساتھی بن گئے, کیونکہ وہ بھی ان کے خلاف لڑ رہے ہیں, اور جو ترکی ہے وہ داعش کے خلاف بھی لڑ رہا ہے لیکن ساتھ ساتھ کرد کے خلاف بھی لڑ رہا ہے. تو وہ جو کہتا ہے کہ وار ود ان اے وار, جنگ کے اندر ایک جنگ ہے, اور وہ کہتا ہے کہ جس طریقے چناکیہ کی میرے دشمن کا دوست, ہاں میرا دشمن, یہ کہتا ہے نہیں میرے دشمن کا دشمن میرا دشمن, مطلب یہ اتنی کمپلیکس سچویشن ہے کہ ترکی جو ہے وہ داعش کے خلاف بھی لڑ رہی ہے, اور جو کرد ہے وہ بھی داعش کے خلاف لڑ رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود ترکی جو ہے وہ دونوں کے خلاف بھی لڑ رہے ہیں, دونوں کو فیس کرنا پڑ رہا ہے, دونوں کو فیس کرنا پڑ رہا ہے. برگیر صاحب, جیسا سوشل میڈیا پہ دکھایا جا رہا ہے, ایک تاثر دیا جاتا ہے, جو پکچرز دکھائی جاتی ہیں, جو ویڈیوز دکھائی جاتی ہیں, اس کا گراؤنڈ ریئلٹیز کیا ہے, کس حد تک یہ ریئل ہوتی ہیں, کیا اس پہ بھی پولیٹکس ہے, کیا سمجھتے ہیں آپ؟ جی, جہاں تک سوشل میڈیا کا تعلق ہے تو انفارچونیٹلی اس کو بڑے پاورز بھی اپنے مقصد کے لیے استعمال کرتے ہیں, اس میں فیک ویڈیوز ڈالتے ہیں. بہت سارے ایسے پکچرز جو کہ وہ ایک بچے کا تھا, اس کے علاوہ کچھ حملے تھے, اس کے علاوہ کچھ ایسے باڈیز دکھائی جاتی ہیں جو کہ بڑے مطلب ہے کہ اندوہناک قسم کے پکچرز ہوتے ہیں, جس سے مطلب ہے کہ اوور آل یوں پکچر ابھرتا ہے کہ وہاں پر ایک رقص بسمل ہے, اور وہاں پر بچوں اور وہ تو ہے, لیکن اس کے باوجود جو پکچرز ہوتے ہیں ان کو مطلب فوٹو شاپ کیا جاتا ہے, اور اس کو اس طریقے سے فوٹو شاپ کیا جاتا ہے تاکہ سوشل میڈیا میں تو اتنے لوگ اتنے انڈرسٹینڈنگ نہیں رکھتے, اتنے بیک گراؤنڈ کے بارے میں وہ نہیں جانتے, اور ہر ایک اپنے انٹرسٹ کے لیے ان فوٹو کو اپنے لیے وہ استعمال اپنے مقصد کے لیے استعمال کرتے ہیں. تو دس از اے ویری انفارچونیٹ آسپیکٹ کہ ہم معصوم لوگوں کے باڈیز پر, ان کے جسم, ان کے وجود کے قطرہ قطرہ, ان کے اعضاء پر ہم اپنے مینار یا اپنے مقاصد پورا کرنا چاہتے ہیں. بالکل, ایک تو یہ مقصد ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہر ایک ملک کے اپنے اپنے انٹرسٹ ہیں. واقعی کہ سیریا کے لوگ جو ہے بہت زیادہ تباہی سے گزر رہے ہیں اور گزر گئے ہیں, وہاں پر ایسا کوئی گھر نہیں ہے جو کہ آگ کسی طریقے سے مسمار نہ ہو چکا ہو, یا اس کے لوگ نہ ہی مرے ہو, یا اس کو نقصان نہ پہنچا ہو. باقی جو لوگ فاقے کر رہے ہیں, باقی جو لوگ مطلب اسکول ایجوکیشن وغیرہ یا ہیلتھ فیسلٹی تو ہے ہی نہیں, تو ایک خانہ جنگی ہے, اور وہ خانہ جنگی روز اس میں گلے کٹتے ہیں, لوگ اس میں سر اچھالے جاتے ہیں, روز اس میں یعنی جو بچے ہیں, بوڑھے ہیں, عورتیں ہیں جو ماری جاتی ہیں جس طرح میں نے بتایا. تو یہ واقعی ایک گورنگ قسم کا پکچر تو ہے, لیکن ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھ لو, ایک سب سے جو اگلی فیس ہے یا گھناؤنا چہرہ ہے وہ پولرائزیشن کا ہے, شیعہ سنی ورسز سنی کا, اور وہ یہ ہے کہ ایران جو ہے وہ سپورٹ کر رہا ہے عراق کے ذریعے سیریا کو, تو وہاں پر ایران کی طرف سے جو ہے وہ چاہتا ہے کہ سیریا تک ان کا جو زمینی کاریڈور ہے یہ کھلا رہے, اور اس کے ذریعے وہ حزب اللہ کو بکا ویلی کے ذریعے لبنان میں اسلحہ پہنچا سکیں. ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ وہ اب
ایران میں، پھر اس کے بعد عراق میں بھی شیعہ کی حکومت صدام کے بعد آ گئی، اس کے بعد سیریا میں جو حکومت ہے وہ بھی علویز کے ہیں جو کہ شیعہ ہیں، اس طرح حزب اللہ ہے، پھر اس کے بعد حوثی جو ہے وہ ریڈ سی پر یمن ہے، اور پھر مشرقی سعودی عرب میں آ کر تو پھر دمام کے علاقے میں پھر شیعہ آبادی ہے، اور اس کے علاوہ بحرین ہے جہاں پر پریڈومیننٹلی شیعہ آبادی. تو یہ اس سرکل کو، اس پریفری کو مطلب اسٹریٹیجیکلی اپنے ایڈوانٹیج میں استعمال کرنا چاہتے ہیں، اور اس کے لیے ان کا ایک جرنیل ہے جس کا نام قاسم سلیمانی ہے، وہ قدس جو ڈویژن ہے، بریگیڈ ہے، اس کا سربراہ ہے، اور اس کے علاوہ شیعہ ملیشا ہے، اس کے علاوہ فاطمیون بریگیڈ ہے، یا اس کے علاوہ زینبیون بریگیڈ ہے، اور یہ بھی مطلب ہے کہ ادھر لڑ رہے ہیں، کچھ داعش کے خلاف لڑ رہے ہیں، کچھ سنیوں کے خلاف لڑ رہے ہیں، تو مطلب ہے ان کی ایک سائڈ. دوسری طرف پر سعودی عرب ہے، گلف اسٹیٹ ہیں، قطر ہے، اور اس کے علاوہ جو مغربی ممالک ہے، امریکہ ہے، یورپ ہے، ترکی ہے، تو وہ بھی ان کے خلاف لڑ رہے ہیں. تو ایک طرف پر سنی، اور وہ رنگ بھی ہے، اور اس کے اندر بھی ایک رنگ ہے کہ ظاہر ہے کہ جو اس کے لائل ہے، حافظ الاسد کے لائل ہے، تو وہ علوی اس سے تعلق رکھتے ہیں، اور جو اس کے مخالف ہے وہ سارے سنی ہیں، تو وہ بھی آپس میں لڑ رہے ہیں. تو اس طریقے سے آپ یوں سمجھ لے کہ یہ جو پولرائزیشن ہے شیعہ سنی کی، یہ زہر قاتل ہے امہ کے لیے. بالکل ٹھیک، اور اس نے مسلمانوں کو ڈیوائیڈ کر رکھا ہے، اور خدا نخواستہ، خدا نخواستہ اگر یہ پھیل گیا عراق میں، ساری ترکی میں چلا گیا، اس کے علاوہ سعودی عرب، قطر، پاکستان، پھر ہم بھی اس کے لپیٹ میں آ سکتے ہیں، ہم بھی اس کے لپیٹ میں آ جائیں گے. بالکل ٹھیک ہے، اس کے یہ اس کو روکنا سب سے بڑی مطلب ہے کہ ضرورت ہے. بالکل ضرورت ہے، جیسے آپ نے ذکر کیا کہ وہاں پہ خانہ جنگی ہے، مجھے اس کے حل کی طرف بھی جانا ہے، لیکن اس سے پہلے میں چاہوں گا کہ وہاں پہ جو فضا قائم ہے اس وقت، جو خانہ جنگی چل رہی ہے، اس پہ اسلامک ممالک کا کیا سٹینس ہونا چاہیے؟ آل لوگ کے ابھی تک کوئی واضح سٹینس ابھی تک سامنے آیا نہیں، بٹ وٹ ڈو یو تھنک، کیا اسلامی ممالک کا کیا سٹینس ہونا چاہیے اس سارے سینیریو کو لے کے؟ دیکھ لو، جہاں تک وہ ایسی ہے تو غیر فعال ہو چکا ہے کافی حد تک، نام کے حد تک یا وجود کے حد تک تو ہے، اور لیکن ایک تو کافی حد تک جب یہ عرب اسپرنگ آیا اس کی وجہ سے لیبیا برباد ہو گیا، اسی طریقے سے جو جمہوری حکومت تھی مصر میں آ چکی تھی وہ بھی ختم ہو گئی، سیسی کی حکومت آ گئی، اس کے علاوہ تیونیشیا بھی اسی طرح برباد ہو گیا، اسی طریقے سے عراق جنگ جو امریکہ نے جو، تو اس سے عراق برباد ہو گیا، پھر سیریا بھی برباد ہو گیا، پھر یمن بھی برباد ہو گیا. تو اس طریقے سے اسلامی ممالک ایک ایک کر کے، کچھ کنڈلیزا رائس کے جو نیریٹو تھا، بیانیہ تھا، اس کے فرنٹ برنر پر تھے، اور کچھ بیک برنر پر ہیں. تو شاید پاکستان اور ایران اور یہ لوگ تھوڑے سے بیک برنر پر ہیں، وہ فرنٹ برنر پر ہے. اور یہاں پر بھی داعش آپ نے دیکھا ہوگا، افغانستان میں آ چکا ہے، پاکستان میں کتنے حملے کر چکا ہے، افغانستان میں کتنا فعال ہے. تو یہ بھی ایک پولرائزیشن وہ ہے کہ وہ زیادہ سے خلافت چاہتے ہیں، اور خلافت ایک عالمی اپیل ہے، وہ سوشل میڈیا کو استعمال کرتے ہیں، نوجوانوں کو اٹریکٹ کرتے ہیں، اور پھر ان ممالک کے خلاف ایک کیاس کنفیوژن کریٹ کر لیتے ہیں. تو ہر ملک اپنے طور پر پریشان بھی ہے، لیکن ساتھ ساتھ بکھرے بھی ہیں، اور سارے ایک پیچ پر نہیں ہے. جب ایک پیچ پر نہیں ہے، اپنے اپنی پریشانیوں میں لگے ہوئے ہیں، اور خود کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں، بڑی سوچ نہیں ہے، اکٹھا ہونا نہیں ہے، ایک اتفاق نہیں ہے، ایک پلیٹ فارم نہیں ہے، اور ایک مقصد نہیں ہے. تو اس وجہ سے میرے خیال میں کیو آئی سی سے مجھے مستقبل قریب میں کوئی زیادہ امید نہیں ہے. البتہ جہاں تک انٹرنیشنل پلیئرز کا تعلق ہے، تو جنیوا میں بات چیت ہوئی، وہاں پر سب کو بلایا گیا، یہ ریبلز کو بھی بلایا گیا، حافظ الاسد کو بھی بلایا گیا، اس کے علاوہ ان کو جو لڑا رہے ہیں یا ان کو جو سپورٹ کر رہے ہیں وہ ممالک بھی اس میں شامل ہے. لیکن دو بڑے، روس اور امریکہ، نہیں چاہتے کہ بھائی، ایک بات ہوئی تھی کہ پہلے سیز فائر ہو، اس کے بعد ایک ٹرانزیشنل گورنمنٹ بنے، اور تب تک حافظ الاسد حکومت سے جدا ہو. لیکن روس نہیں چاہتا کہ حافظ الاسد حکومت میں مطلب کہ حکومت سے جدا ہو، بلکہ اس کی حکومت رہے. تو اب یہ اس بات پر تقریباً اٹکے ہوئے ہیں، اور جو ماڈریٹ ریبلز ہیں اس کے خلاف جو ہے، وہ کہتے ہیں کہ جب تک حافظ الاسد برسر اقتدار ہے تو بات چیت
का कोई फायदा नहीं। बिल्कुल ठीक है, तो वहां पर भी कुछ कामयाबी मुझे नजर। बिल्कुल ठीक है, जैसे आपने जिक्र किया कि हर इस्लामिक मुल्क अपनी परेशानी में मुबतला है, तो ओआईसी से हमें कोई उम्मीद नजर नहीं आती। यूएनए की तो बात ही ना की जाए, वो तो वैसे ही इस तरह की इस्लामिक कंट्रीज पे सोया हुआ दिखाई देते हैं। लेकिन इस मसले का हल क्या है? इस्लामिक मिलिट्री अलायंस की बात की जाए तो वो भी नाम के हद तक है, तो आपको क्या लगता है कि ये जो खाना जंगी है इसको कैसे रोका जा सकता है, इसका क्या हल नज़र आता है? देख लो, खाना जंगी एक ऐसा खेल है, सिविल वार जिसको कहते हैं, कि इसमें दोस्त दुश्मन अंदरूनी और बिरूनी का कुछ पता नहीं कुछ चलता, कौन किस बटेर को किस मैदान में किस मकसद के लिए इस्तेमाल कर रहा है। इसमें एक बड़ी कन्फ्यूजन होती है, और उस कन्फ्यूजन से जो जिनके कुछ मकासद होते हैं या मफादात होते हैं वो उससे फ़ायदा उठाते हैं। जहाँ तक इस खाना जंगी का ताल्लुक है, तो मेरे ख्याल में सबसे ज़्यादा ज़िम्मेदार मैं ख़ुद हाफिज़ अल्लाह सदर और उसकी हुकूमत को ठहराता हूँ कि आफ्टर ऑल जो भी मरता है, सुन्नी है या शिया है, वो तो मुसलमान है सबसे पहले, और दूसरी बात कि वो शाम का बाशिंदा है। फर्स्ट रिस्पॉन्सिबल आप शाम के बाशिंदे, शाम के लिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं हैं, और शाम वो मुल्क है कि जहाँ पर मेहदी अलैहि सलाम और इसके अलावा ईसा अलैहि सलाम का जहूर होगा, और शाम वो मुल्क है जिसके लिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि यहाँ पर जब बड़ी जंग होगी तो आप लोग फिर शाम के एक शहर गुत्ता का आप रुख कर लें। तो ऐसा मुल्क अगर इस किस्म के खून से नहलाया जाए, उसके बच्चों को काटा जाए, उसके औरतों को बेवा बनाया जाए, और वो कुछ समंदर के नज़र हो, कुछ सहराओं में मतलब भूख के मारे मारे जाएं, कुछ ज़ख्मों से चूर होकर बग़ैर मदद के बग़ैर मेडिकल एड के नासूर बन जाए, तो आप उसके बारे में क्या कह सकते हैं? क्या ये जो खेल खेला जा रहा है ये किसी के मफाद में है? ज़रूर मतलब है कि जो लोग इसमें मुलव्वस है वो मेरे ख्याल में कि अपने लिए अंगारे तलाश कर रहे हैं, उसकी उंगलियां खुद इस आग में जलेगी। बिल्कुल ठीक है, और आपको ये लगता है कि इसका हल सिर्फ इत्तेहाद से हो सकता है, सारे इस्लामी ममालिक का एक स्टैंड होना चाहिए, उस पर इत्तेफाक होना चाहिए? मेरे ख्याल में कि डिसएंगेजमेंट, सीज फायर, और बशार अल जो असद है वो हुकूमत छोड़ दे, और फिर एक जमहूरी तरीके से मेरे ख्याल में कि एक ट्रांजिशनल हुकूमत बनाया जाए, और ट्रांजिशनल हुकूमत के बाद फिर इंतखाबात के ज़रिए मतलब है कि एक हुकूमत बन जाए। लेकिन इसके लिए ज़रूरी ये है कि शाम इतना तबाह हो चुका है कि ये तकरीबन दहाइयाँ लेगा इसको रिकन्स्ट्रक्शन में, और उसके लोग इतने तबाह बर्बाद हो चुके हैं कि बहुत ज़्यादा इंटरनेशनल एड की ज़रूरत होगी दोबारा इसको बनाने के लिए, आबाद करने के लिए। बिल्कुल ठीक है ब्रिगेड साहब, प्रोग्राम का वक्त जो ख़त्म हो जाता है, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। नाजरीन, शाम जल रहा है, बीइंग अ मुस्लिम कंट्रीज़ हम सबको इत्तेहाद की ज़रूरत है, कहीं कल को ये आग खुदा न खास्ता हमें भी अपनी लपेट में ना ले ले। आने वाले दिनों में क्या होगा, वी विल कीप यू अपडेटेड। शेरो सनाउले साइनिंग आउट, कीप वॉचिंग विजन टीवी। अल्लाह हाफिज़। Thank you.